अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ हूर फातिमा। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। डिप्टी स्पीकर बलोचिस्तान असम्बली सरदार बाबर खान मूसा खैल का पंजाब का दौरा। डिप्टी स्पीकर बलोचिस्तान सरदार बाबर खान मूसा खैल का 11 रोजे दौरे पर पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से होता हुआ आज कोट अदू के नवाही इलाके मीरपुर भागल शेरबाज खान मूसा खैल की रिहायशगाह पर पहुंचे, तो जहां डिप्टी स्पीकर बलोचिस्तान सरदार बाबर खान मूसा खैल का शानदार इस्तकबाल किया गया। फूलों की पत्तियां भी निछावर की गई। डिप्टी स्पीकर बलोचिस्तान असम्बली सरदार बाबर खान मूसा खैल को रिवायती पगड़ी भी पहनाई गई और दरपेश मसाइल हल करने की यकीन दहानी करवाई। پر شو شو کرسی پر ڈا الو الو ادو بان کشینست خو لیکن دا سوچ نه وو کو چار دا کام دی دا کام به ته کم پوت چې باندې نه دی راغله چې بس دا شای روډ په ور خود دې په حقوق پرس سردار بابر کوشش کوي چې کم کار کوي هغه ډیر صفا کوي دا چې زو سراو دا دا ډاکټر سرپراز کام دی چې چا صرف ورکړي किलोमीटर एरिया चलवास किलोमीटर एरिया के ये अस्पताल दी और हम दगा डॉक्टर हम नहीं पमोका दवाई पलियारे खर्च से मूल मरीजान सो मरीजान है दगा से गम खुरी ले अब दे सोच गम खुरी ले अब दे दानूर को मो गम खुरी मूल बा पखपला लजान सरदा पैसा लको सिज्याता हा वक्त दे د دروغ وادم ډیر وسو کولنم ډیر وسول خور غزانونم ډیر کی آباد کل موش پکار دی بسم الله الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو آپ تمام میڈیا کے ساتھیوں کا شکریہ 15 روزہ ہمارا دورہ ہے پورے پنجاب میں جتنے بھی جنوبی اضلاع ہیں ہمارے لوگ یہاں رہائش پذیر ہیں بلوچستان کے تو یہ دورے کا مقصد یہ ہے کہ ان سے ان کے حالات کا پوچھے اور اپنے حالات کا بیان کرے کہ آپ نے ہمیں ووٹ دیا ہمیں منتخب کیا ہم نے آپ کے لیے کیا کیا کام کیے ہیں تو یہ ان سے ایک ملاقات بھی ہو جاتی ہے سالانہ ایک دورہ ہمارے اپنی برادری کے لیے پنجاب کے ان اضلاع میں رہتا ہے ان کا یہ مطالبہ ہے کہ یہ جو بے فارم ہے ان کے لیے یہاں کے جو پشتون بھائی ہیں وہ جو ہے نا زجر و خوار ہو رہے ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ اگر نادرا کی طرف سے کوئی گاڑی بھیج جائے تو گھر گھر پہ جا کے ان کے جو بچوں کے بے فارم ہیں وہ بنائے جائیں یقیناً اس دورے میں ایسے مشکلات ہمارے سامنے آئے ہیں ہماری برادری نے یہ کہا کہ بے فارم کے شناخت کارڈ کے حوالے سے ہمیں کچھ مشکلات ہیں تو ان کو میں نے یہی کہا کہ میں موبائل کے لیے بھی کوشش کروں گا اور جو آپ لوگوں کو قریبی آفیسز ہیں ان کے ہیڈز کے نمبر بے شک مجھے دے دیں میں بلوچستان پہنچ کر ان سے رابطہ بھی کرتا ہوں آپ کے لیے کوئی ٹائم مختص کر کے آپ اپنے مسائل حل کر دیں کیا بلوچستان بدل رہا ہے انشاءاللہ کافی حد تک ہمارے میگا پروجیکٹ سٹارٹ ہوئے ہیں بہت بڑے بڑے روڈ خان صاحب نے ایک بہت بڑے پیکج کا اعلان کیا آپ لوگوں نے سنا ہوگا بلوچ بیلٹ کے لیے سننے میں آ رہا ہے پشتون بیلٹ کو بھی وہ ایک بہت بڑا پیکج دے رہے ہیں تو انشاءاللہ صرف باتیں نہیں ہے اس دفعہ ہم لوگوں نے یہ عہد کیا ہوا ہے کہ بلوچستان کو گوادر ہب ہے معاشی کہا جاتا ہے سچ ہے جی جی بالکل گوادر سے صرف بلوچستان کو نہیں میں تو یہ کہوں گا پورے پاکستان کو جو ہے فائدہ پہنچے گا مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے